بسم اللہ الرحمن الرحیم عورت اور قرآن کے حوالے سے ہم بات چیت کر رہے ہیں سورہ نساء میں ایک مسئلہ یہ اٹھایا جاتا ہے اسی آیت میں جو ہم نے پچھلی نشست میں بات کی تھی کہ اے لوگو اللہ سے ڈرو جس نے تم کو نفس واحدہ سے پیدا کیا ہے اور پھر اسی نفس سے اس کا جوڑا بنایا ہے اس میں ہمارے ہاں جو روایتی تفسیر چلی آ رہی ہے اس میں یہ بات مانی جاتی ہے کہ آدم علیہ السلام کو پہلے پیدا کیا گیا اور پھر ان کی پسلی سے اما ہوا کو پیدا کیا گیا یہ ہمارے ہاں بھی بات مشہور ہے اصل میں یہ اہل کتاب سے آئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کے ساتھ ہماری حدیث کی کتابوں میں موجود ہے لیکن جو صحیح حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بالکل مختلف مفہوم رکھتی ہے اس کو میں آگے چل کر واضح کروں گا ابھی یہاں آیت کے پہلو سے صرف اتنا سمجھ لیجئے کہ یہاں بالکل واضح نہیں ہوتا کہ نفس واحدہ سے مراد آدم ہیں یا ہوا ہے یا کچھ اور ہے لیکن نفس کا لفظ بتا رہا ہے کہ وہ کوئی مخلوق ہے جس سے آدم و ہوا پیدا ہوئے ہیں. مجھے قرآن کے یہ مقامات پڑھ کر اور دوسرے مقامات جہاں انسان کی تخلیق کا ذکر کیا گیا ہے وہاں پڑھ کر یہ محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کے پیٹ میں زمین کے کسی جگہ پہ جہاں کیچڑ تھا گلچھڑا ہوا تھا اس سے کوئی ایسنس نکالے جیسے کچھ کیمیکلز کہہ لیجیے آج کی لینگویج میں ان کیمیکلز کو نکال کر ان سے ایک آرگینک میٹر بنایا اس آرگینک میٹر سے ایک سیل لیونگ سیل بنایا انسان کا جو آج کی زبان میں سمجھ لیجئے کہ مرد اور رحم مادر میں مرد کے پانی کے ملنے کے بعد ایک سیل بنتا ہے جو ابتدائی زائگوٹ جس کو کہتے ہیں پہلے دن کا وہ جو زائگوٹ ہے اس کو یہاں کہہ لیجئے کہ نفس واحدہ ہے اس نفس واحدہ نے بائیولوجی پڑھنے والے جانتے ہیں کہ ہر سیل کچھ اس طرح ہوتا ہے گول اور پھر وہ یوں ڈیوائڈ ہوتا ہے ڈیوائیڈ ہو کر دو بن جائے گا دو سے چار چار سے آٹھ اور اس طرح پھر پورا جانور بن جاتا ہے پورا انسان بن جاتا ہے لگتا یہ ہے کہ یہ جو نفس واحدہ ہے یہ جب اس پروسس میں گزرا تو جب ایسے ہوتا ہے تو جدا کر دیا گیا ایک سے آدم بن گئے ایک سے ہوا بن گئی تو اب دیکھیں کہ جو نفس واحدہ تھا دونوں آدم و ہوا اسی سے بنے ہیں نفس واحدہ ڈیوائیڈ ہو کر دو میں تقسیم ہو گیا اور دو میں تقسیم ہو کر ایک سے آدم بن گئے ایک سے ہوا بن گئی تو اب آدم و ہوا خود نفس واحدہ کی اولاد ہیں یعنی اس سیل سے پیدا ہوئے ہیں جس کو نفس واحدہ کہا گیا ہے اور آدم اور ہوا سے پہلے کیا تھا مذکر تھا یا مونس تھا یہ معلوم نہیں ہے قرآن مجید نے جتنے مقامات ہیں اس پہلو سے بیان ہوئے ہیں سب جگہ پہ ضمیریں کچھ اس طرح سے استعمال کی ہیں پروناؤنس کہ ہم متعین طور پر نہیں کہہ سکتے کہ پہلے مرد پیدا ہوا ہے کہ عورت پیدا ہوئی ہے لیکن ہماری روایتی تف... تفاصیر میں پہلے مرد کا ذکر ہے میں اس کی نفی نہیں کر سکتا نہ اس کی تائید کر سکتا ہوں قرآن کے الفاظ سے مثلا یہاں دیکھیے جو تھوڑی بہت عربی جانتے ہیں دا جا ٹیکنیکل بات ہو جائے گی یہاں کہا گیا ہے کہ اللہ نے نفس واحدہ سے تم سب کو پیدا کیا اسی نفس واحدہ سے اس کا جوڑا پیدا کیا جوڑے کے لیے الفاظ آئے ہیں زوجہ ہا عربی جاننے والے سارے جانتے ہیں کہ جب زوج کے بعد مونس پروناؤن آئے تو زوج مذکر ہوتا ہے تو اگر اس پہلو سے دیکھا جائے تو اللہ نے نفس پیدا کیا اور پھر اس کا مذکر جوڑا بعد میں پیدا کیا گیا لیکن یہ معنوی طور پر ضمیر کو لیا جائے تو ٹھیک ہوگا اگر نفس لفظ کے لیے ضمیر آئے گی تو مونس آئے گی اب پہلا مونس نفس جو ہے اگر مذکر ہے تو اگلا جوڑا مونس ہوگا پہلا نفس اگر مونس ہے تو اگلا جوڑا مذکر ہوگا اس کے لیے بھی ہاں ہی ضمیر آئے گی لفظ کے اعتبار سے تو اس لیے اسی طرح دوسرے مقامات پر بھی جیسے یہ سورا روم ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے نفس تمہارے لیے بنائے اور تمہارے جوڑے بھی تمہارے اندر سے بنائے لے تسکنو یہاں بھی الہا کی ضمیر ہے تمہارے لیے تمہارے نفسوں میں سے جوڑے بنائے تاکہ تم ان کی طرف تسکین حاصل کرو اسی طرح سورہ عراف میں یہ فرمایا گیا ہے کہ جال منہا زوجہ لیسکنا الہیہ فلمہ تغشاہ کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تمہارا جوڑا تو وہاں بھی مونس ضمیر آئی ہے پروناؤن آیا ہے تو ہر جگہ پہ اللہ نے پردے میں رکھا ہے متعین طور پر نہیں بتایا غالباً اللہ تعالیٰ کے پیش نظر نہیں ہے کہ وہ ہمیں بتائیں کہ پہلا نفس کیسا تھا مسکر تھا یا مونس تھا تو اس لیے یہاں یہ بحث کرنا قرآن کے الفاظ کی حد تک درست نہیں ہے کہ پہلے آدم کو پیدا کیا گیا یا ہوا کو میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق دونوں اکٹھے پیدا ہوئے ہیں پہلے ایک لیونگ سیل بنایا گیا انسان کے لیے جس کا جینز انسانی تھے لیکن اس کو ڈویژن میں جب توڑا گیا تو ایک آدم بن گئے ایک ہوا بن گئی اور جو حدیث میں آیا ہے کہ پسلی سے پیدا کی گئی تو وہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ سیل ہوا اس کو پسلی کا ایک مطلب ہوتا ہے سائیڈ سے پیدا ہونا تو جیسے ہی اس کو جدا کیا گیا تو یہ اس کی پسلی سے پیدا ہوا ہے اور یہ اس کی پسلی سے پیدا ہوا ہے دونوں ایک دوسرے سائیڈ سے پیدا ہوا ہے اب پہلے کو اگر آدم مان لیں کہ اس میں مردانہ اصاف تھے اور جب اس سے پیدا کیا گیا تو ام ہوا بعد میں پیدا ہوئیں یہ مرد مردانہ اصاف والا یہ عورت کے اوصاف والا اس طرح سے اگر اس آیت کو لیا جائے تو میرے خیال میں یہاں نہ آدم کی تقدیم ہے نہ ہوا کی تقدیم ہے لگتا یہی ہے کہ دونوں ایک ہی وقت میں پیدا ہوئے ہیں اور دونوں ایک دوسرے کی سائیڈ سے پیدا ہوئے ہیں ہمارے ہاں جو ایک اور حدیث مشہور ہے بہت کہ عورت جو ہے وہ پسلی سے پیدا کی گئی ہے اس لیے اس کو سیدھا کرنے کی کوشش نہ کرو اگر سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی تمہیں اس کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا ہے حدیث کا مفہوم یہ ہے اس کو بھی سمجھ لیجئے اس کا مطلب اس واقعے سے نہیں ہے جو تخلیق کا واقعہ ہے بلکہ اس کا تعلق ہماری معاشرتی زندگی سے ہے دنیا میں جتنے انسان ہیں وہ اپنا اپنا مزاج لے کر پیدا ہوتے ہیں ہمیں ان کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا ہوتا ہے کچھ لوگ غصے والے ہوں گے ان کے ساتھ ہم ایڈجسٹ کرتے ہیں کچھ لوگ جذباتی ہوں گے ان کے ساتھ ہم ایڈجسٹ کرتے ہیں کچھ لوگ نرم دل ہوتے ہیں بات ہی نہیں کہتے ان کے ساتھ بھی ہم ایڈجسٹ کرتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوہر کو تعلیم دی ہے کہ عورتیں بالعموم جس مزاج کی ہوتی ہیں ان کے ساتھ تمہیں ایڈجسٹ کرنا ہے <تصفح> اور اس کی بہت سارے اور بھی احکام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں مثلا آپ نے فرمایا یہ شیشے کے برتنوں کی طرح نازک ہوتی ہیں ان کے ساتھ اسی طرح سے معاملہ کرنا ہے جیسے شیشے کے برتنوں کے ساتھ کیا جاتا ہے کیا اس کو ہم پھینک دیں گے سختی سے پیش آئیں گے ان کے ساتھ نہیں تو اس طرح سے نبی علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عورت پسلی کی طرح ہے اب دیکھیں پسلیاں اس طرح سے ہوتی ہیں اگر ان کو سیدھا کر دیا جائے تو یہ ہمارے کسی کام کی نہیں ہے پسلیوں کو سیدھا کر دیا جائے تو یہ ہمارے کسی کام کی نہیں ہے ان کی گلائی ہی ہمارے لیے فائدہ مند ہے ہمارے لنگز کو ہمارے دل کو جتنے بھی یہ نازک اضا ہیں ہمارے اندر کے ان کو یہ محفوظ کرتی ہیں اور گلائی سارے لوگ جانتے ہیں کہ یہ زیادہ طاقتور ہوتی ہے سیدھے کے مقابلے میں تو اس لیے اللہ نے ان کو رکھا ہے اب پسلیاں سیدھی کر دیں ادھر سے اس کی برشیاں سے نکلی ہوئی ہوں تو میرے کس کام کی تو اللہ کے رسول نے بتایا کہ عورت کو جس طرح سے بنایا گیا ہے وہ اپنے کاموں کے لیے جس طرح پسلیوں کا کام اس پورے سٹرکچر کی حفاظت کرنا ہے اسی طرح عورت کو کچھ ذمہ داریاں دینے کے لیے ان کو ایسا بنایا گیا ہے کیسا اس کو سمجھ لیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات ہے وہ بڑی دلچسپ ہے کیونکہ انہوں نے تمثیل کے انداز میں بیان کی ہے دور جدید میں یہ بات واضح ہوئی ہے کہ تمام عورتیں اکثریت ان کی یعنی جنرل رول ایسا ہی ہے کچھ ایکسیپشنز ہوں گی ہر جگہ ہوتی ہیں وہ مردوں میں بھی ہوتی ہیں عورتوں میں بھی ہوتی ہیں تمام عورتیں جتنی بھی ہیں ان کے اندر جذبات اور عقل دونوں ایک ساتھ کام کرتی ہے دونوں ایک ساتھ یہ جدید سائنسی تحقیقات سے بات ثابت ہوئی ہے کہ جز میرے جذب میں جب کام کر رہا ہوتا ہوں تو مرد کی حیثیت سے میرے جذبات ہو سکتا ہے کہ خاموش ہوں اور میں کام کر رہا ہوں لیکن میں اگر عورت ہوں تو میرے جذبات اور عقل دونوں ایک ساتھ کام کرتے ہیں کیوں کیونکہ اس عورت نے ماں کا رول ادا کرنا ہے جو بیالوجیکلی جیسے ہم ایک اصول پہلے پڑھ چکے ہیں جو خدا کی بنائی ہوئی تخلیق کے مطابق نفسیات کے لیے ضروری ہے تو اس لیے ماں کا رول ادا کرنے والی شخصیت کو جذبات بھی دیے گئے ہیں اور اس کے جذبات کو آف نہیں کیا جاتا جب وہ عقلی کام کر رہی ہو کیونکہ اس نے وہ کردار ادا کرنا ہے جو ایک چھوٹے سے بچے جو اپنا ہاتھ بھی نہیں صحیح طرح سے ہلا سکتا اس کو پالنا پوسنا ہے تو اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت پسلی کی طرح ہے یعنی وہ عقل کے ساتھ ساتھ جذبات والی بھی ہے اس لیے اس کے جذبات اور عقل دونوں کے لحاظ سے تم نے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے اس کے جذبات ختم کرنے کی کوشش نہیں کرنی ورنہ وہ ماں نہیں رہے گی وہ بیوی نہیں رہے گی تو اس طرح سے آپ نے ساتھ ایڈجسٹ کرنا ہے تو اس آیت میں اور اس حدیث میں جو بات سمجھی جاتی ہے وہ میں نے اپنے حد تک ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے انشاءاللہ اگلی نشست میں اسی پہلو سے اگلے موضوعات پہ بات کریں گے